말고 آمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين يا الله ہم سب کا یہاں آنا قبول فرما یا رحم الراحمین شہیدہ کے درجات بلند فرما یا کرم الاکرمین ملک پاکستان کی حفاظت فرما ہم سب کا یہاں آنا قبول فرما یا اللہ ملک پاکستان کو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرما یا اللہ ہم سب کی حاضری قبول فرما آمین. Thank you.